مجھے اسلام سے بڑی محبت ہے اور مسلمان سے تھوڑی سی نفرت ہے کہ مسلمان نہ ایمان کے طریقے میں ہے غلام آقا کا ہے اور کام مشرکوں کا کر رہا ہے غلام آقا کا ہے اور کام کاکا کا کر رہا ہے ابلیس کا کاکا تمہیں پتا ہے مسلمانوں اللہ کہتا ہے تمہاری عبادت کی ضرورت نہیں ہے اللہ کہتا ہے میں وہ طاقت ہوں جو میں ہر شخصیت کو بدل سکتا ہوں وہ وتذل من تشاء وتعز من تشاء عزت کا دینے والا ذلت کا دینے والا روزی کا دینے والا رزق کا دینے والا روزی کے لیے رب کو بلائے بیٹھے مومنو تمہیں تکبر نہ ہو جائے اس لیے آیت نازل کی ہے الم تر کئی کو بولا رب کا بس حابل فیل الم ازل کئی تم فی تسلیل ورسل علیہ غیر نبابل در بہم وزارت من سزل فزال حمقاس کے محفوظ اللہ کہتا ہے مومنو خود پہ تکبر نہ کرنا ابابیل جیسے چڑیوں سے ہاتھیوں کے لشکر کو تباہ کر دیا اللہ نے کیا وجود ہے تمہارا سجدے پہ جھک جا نہیں تو دوزخ میں پچھاڑے میں ڈنڈے پڑے